ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے 100 دن کا پلان پیش کرنے والے 5 سال صرف رکاوٹیں ڈالتے اور دھرنے دیتے رہے. حویلیہ میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا نواز شریف نے جو وعدے کیے اس کو پورا کر رہے ہیں. حویلیہ موٹر وے کوئی چھوٹا منصوبہ نہیں ہے, نومبر تک موٹر وے مکمل ہو جائے گا. اس منصوبے کی لاگت 142 ارب روپے ہے. وہ وقت دور نہیں جب عوام موٹر وے پر خنجراب تک سفر کریں گے.